अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी भाई, हम स्टार्ट करते हैं मुरक्कब इजाफी पार्ट 4। इसमें देखते हैं इसमें क्या आ रहा है। रिलेटिव कंपाउंड पहले पार्ट 4। पहले ये तो बताएं, हमने कल कल हमने क्या पढ़ा था, याद है आपके? अच्छा हाँ, कल वाली वो बात रिवाइज कर लेते हैं। चलो तुम करा लो, मैं करा, कौन करा रहा है? आदि आप करा दीजिए, आदि मैं करा देती हूँ। अच्छा चलो सही है। देखो भाई, अगर हमें मुजाफ की सिर्फ लानी है, मैं ये बता देती हूँ, तुम मुजाफ इलैहि की बता देना, ठीक है? हाँ, जी यही था ना मेन, यही चीज हमने पढ़ी थी ना कल, जो सबसे ज्यादा जी जी हिलाने जी। वाली थी। जो मुजाफ की सिफ्त, अगर जैसे कि मुरक्कब इजाफी में मुजाफ होता है, उसके बाद मुजाफ इलैह होता है, और इन दोनों के दरमियान कुछ नहीं होता है, तो अगर हमें मुजाफ की सिफत लेकर आनी है, तो हम ये नहीं कि मुजाफ के फौरन बाद लाएंगे, ना मुजाफ से पहले ला सकते हैं, ठीक है? उसको हम बिल्कुल जब मुरक्कब इजाफी खत्म हो जाएगा, मुजाफ मुजाफ इलैह के बाद हम मुजाफ की सिफ्त लेकर आएंगे, ठीक है? और ये कैसे पता चलेगा कि वो मुजाफ की सिफ्त है, मुजाफ इलैह की है? उस तरह पता चलेगा कि जो यानी कि एराबी हालत जो होगी ना, अ, मुजाफ की, वही इसकी भी एराबी हालत होगी। एराबी हालत से ही पता कर सकते हैं ना हम, जी यानी। बिल- हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, तो जो उसकी एराबी हालत होगी वो क्योंकि हमें पता है कि जो मुजाफ इलैह है उसकी एराबी हालत मजरूर होती है हमेशा, ठीक है? लेकिन फिर इसमें हम लोग कहीं कहीं तब फंस सकते हैं जब मुजाफ की भी एराबी हालत मजरूर हो, तब शायद हम थोड़ा सा जी कंफ्यूज हो जाए कि यार ये थोड़ा सा फिर गौर से देखना पड़ेगा कि भाई ये जो सिफ्त है वो किस पे बैठ रही है ना? क्योंकि मुजाफ भी तो कभी कभी मजरूर होता है ना, जब मुरक्कब जारी हो जैसे, तो पीछे से बिल- अगर आ रहा है, फी आ रहा है, कुछ आ रहा है, तो वो भी मुजाफ भी मजरूर हो जाएगा, तब हमें जरा गौर करना पड़ जाएगा कि भाई ये सिफ्त किस पे बैठ रही है ना? बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही अब है। तुम मुजाफ इलैह की बता दो। मुजाफिले का भी यही है कि मुजाफिले हमेशा मजरूर हालत में होता है, और अगर मुजाफिले की सिफत आती है तो मुजाफ की भी हो और मुजाफिले की भी हो, तो पहले हमेशा मुजाफिले की आती है और फिर मुजाफ की बाद में आती है। पहले तो ये है कि, और अगर खाली मुजाफ इले की ही सिफत हो तो मतलब वो मुजाफ इले के बाद ही आ जाएगी, और हाँ उसका सही। एराब हमें मुजाफिले से पता चलेगा। जो मुजाफिले का एराब है, मुजाफिले तो यानी हमेशा मजरूर होता है, तो वो भी हम्म। मजरूर फॉर्म में ही होगा। और एक और चीज हमने वो पढ़ी थी कि जैसे गैर मुनसरिफ अस्मा जब ये पेचीदा मुरक्कब इजाफी में दरमियान में आ जाते हैं ना, एक तो ये कि गैर मुनसरिफ अस्मा अल लगा, जब अलिफ लाम लग जाता है तो जेर ले लेते हैं, तो हमें पता था। लेकिन जब पेचीदा मुरक्कब इजाफी में सेंटर में आते हैं ना, मुजाफ भी बन रहे होते हैं, मुजाफ इलैह भी, तो जाहिर सी बात है, जब वो मुजाफ बन गया तो उनका अलिफ लाम तो हट ही जाएगा ना, ठीक है? लेकिन वो क्योंकि उस जी पोजीशन पे आते हैं ना, तो हम वहां पर इनको जेर अलिफ लाम के बगैर ही दे देंगे। जैसे कि कि क्या बोलेंगे, मस्जिदों के दरवाजे, मसाजिद। मस्जिदों के दरवाजे, मतलब मैं इसको चाहे मुजाफ भी बना दूं, मोहल्ले की मस्जिदों के दरवाजे। अगर मैं इस तरह करूं तो ये होगा हारतू, ठीक है? हारतू मसाजिदी, अ, दरवाजे ना, अब नहीं नहीं सॉरी, उल्टा करी, मोहल्ले की मस्जिदों के दरवाजे, अब वाबू मसाजिदी, मसाजिदिल हारती, और राती। ठीक है? हाँ, इसमें मसाजिद बीच में आ रहा है और अलिफ लाम भी नहीं है, तो लेकिन हम मसाजिदा नहीं लिखेंगे, क्योंकि हमें पता है इधर अलिफ लाम आना था, मुजाफ होने की वजह से अलिफ लाम को हटाना पड़ा, तो ये मसाजिदी ही रहेगा। ये एक चीज थी मेरे लिए नहीं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। चलो तुम चलिए आयशा, आगे तुम बढ़ते 18.1 पढ़ो, तो मैं 18.2। हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मुरकब इजाफी हिस्सा चाहरुम रिलेटिव कंपाउंड्स। 18.1, मुसन्ना के सीगो यानी आनी और आईनी और जमा मुजक्कर के सीगो यानी ऊना और ईना के आखिर में नून आते हैं, बिल्कुल आते हैं, उन्हें नूर अरबी कहते हैं। जी, मुरक्कब इजाफी का एक और कायदा ये है कि जब कोई इसमें मुजक्कर मजकुरा जब कोई इसमें मजकुरा बाला सीगो में मुजाफ बनकर आता है तो उसका नून अरबी गिर जाता है। मसलन हम कहते हैं मकान के दोनों दरवाजे साफ सुथरे, तो इसका तर्जुमा होना चाहिए था कि बाबानी नजीफानी, बाबानिल बैती नजीफानी। मतलब पेचीदा मुरक्कब है ना, मकान के दोनों दरवाजे साफ सुथरे हैं। नहीं नहीं, जुमला मकान इसमिया है, जुमला इसमिया है ये, बस हाँ मुसन्ना आ गया, हाँ, ये है। मकान मकान के दोनों दरवाजे,
جملہ اسمیہ تو ہے لیکن مضاف بن رہا ہے نا، مکان کے دونوں دروازے ہاں صاف ہاں ستھرے. بالکل. تو بابانل بیتی نظیفانی. ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیں بابانل بیتی یہ مبتدا ہے نا، دونوں دروازے. کس کے آگے دونوں تم آگے دروازے؟ ریڈنگ کرو، وہ اس میں کلیئر ہو رہی ہے بات. گھر کے دونوں دروازے مبتدا ہو گیا نا، نظیفانی خبر ہو گئی اس کی. صحیح صحیح. لیکن مذکورہ قاعدے کے تحت بابانی کا نون اعرابی گر جائے، اس لیے کیا ترجمہ ہوگا؟ باب البیتی نظیفانی، یعنی نون ڈراپ ہو گیا اس میں. اسی طرح بے شک مکان کے دونوں دروازے صاف ہیں. اب ہمیں کیسے پتا چل رہا ہے کہ دو دروازوں کی بات ہو رہی ہے؟ نون اعرابی گر گیا ہے، بابل. ٹھیک ہے نا. اور چاہیے تھا ترجمے وہ، اچھا دونوں دروازے صاف ہیں کا ترجمہ چاہیے تھا ان بابین البیتی نظیفانی، لیکن بابینی کا نون اعرابی گرنے کی وجہ سے یہ ہوگا ان باب البیتی نظیفانی. ان صحیح ہے، نون بابئی، ڈراپ ہو ہاں بابئی ہو جائے گا نا، بابینی تو نون گر گیا ہے. انا کا اسم منصوب ہوتا ہے نا، تو منصوب حالت میں بابانی بابینی، تو یہ بابئی ہو گیا. ان صحیح ہے. بابیل بیتی. یار کہاں تک اچھا پہنچ اس رہا میں اور یا کو زیر دے دیا کیونکہ دو جزم ساتھ آ گئے تھے نا. ٹھیک ہے ہے. چلو. 18.2 اب ہم جمع مذکر سالم کی مثال پر اس قاعدے کا اطلاق کر کے دیکھتے ہیں. مثلا ہم کہتے ہیں مسجدوں کے مسلمان سچے ہیں. اس کا ترجمہ ہونا چاہیے تھا مسلمون المساجدی صادقون، لیکن مسلمون کا نون اعرابی گرنے سے یہ ہوگا مسلم ال. مسلم. ٹھیک ہے، صرف نون ڈراپ ہوتا ہے، واو نہیں ہوتا. مسلم المساجدی صادقون. اسی طرح ان مسلمین المساجدی صادقون، اس میں بھی اب نون ڈراپ کریں کہ بجائے ان مسلم المساجدی صادقون ہوگا. اب ہم اس قاعدے کی بھی کچھ مشق کر لیتے ہیں. الفاظ میں نے بوابن دربان، جبل پہاڑ. آپ نے اس کا فرق دیکھا ہے؟ کس کا کتنا فرق؟ فرق ہو نون. رہا ہے نا اوپر والے میں. انا کے ساتھ جب وہ منصوب فارم میں آیا تو کیا ہو گیا؟ مطلب تسنیہ ہے نا. فرسٹ والا جو میں نے پڑھا تھا ان باب ہاں ہاں. البیتی، بابا یل بیتی ہو گیا نا، بابا یل بیتی. یہ دو کے لیے دو بابیل شد دروازے. بھی کرو، شد کریں گے. بابیل ہو گیا نا، بابیل. بابیل نہیں شد کیوں بابا کریں گے رہے اس گا، میں؟ بابا یل یل. ہاں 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 صحیح ہے. اور جو آپ نے بس نون بنایا ڈراپ ہے ہو گیا نا سمپل. ہاں اس میں دیکھیں، اس میں جمع ہو گیا ہے ان مسلم المساجدی. مطلب کتنا فرق ہو رہا ہے نا. ہاں چین دار صرف ایک زبر اور یا زیر کا فرق ہے، جبھی تو کہتے ہیں قرآن مجید میں چینجنگ آ جاتی ہے. ہاں بڑی چینج آتی ہے. صحیح بات. چلو. جی رمح نیزا. اچھا رمح نیزا، وجہ چہرہ، وجوہ. اچھا میں جمع کیوں نہیں پڑھی؟ جبال. اچھا رمح کا رماح، وجہ کا وجوہ. آئندہ ہمیشہ مضاف آتا ہے پاس. وسخ میلا، جند جنود لشکر. اپنا جریون، ایک سیکنڈ، جریون یہ شد ہے نا خیال سے. جی جی. جریون بہادر. اچھا اچھا جری، ہاں ٹھیک ہے بہادر. باسرن خوف سے بگڑا ہوا. اچھا. رأسن رؤوسن سر چوٹی. اچھا بس یہی ہے. چلو تم پڑھ دو. جی. بواب دربان، جبل جمع جبال پہاڑ، رمح جمع رماح نیزہ، وجہ جمع وجوہ چہرہ، عندہ ہمیشہ مضاف آتا ہے پاس، وسیخ میلہ، جندن جمع جنود لشکر، جری بہادر، باسر خوف سے بگڑا ہوا، رأس جمع رؤوس سر چوٹی. چلو تم کر لو فرسٹ 5. جی. ہاں یہ دیکھیں ہما بوابانی صالحانی. اردو میں ترجمہ کریں. اچھا وہ دونوں دربان نیک ہیں. ہما نہیں
नहीं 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 नहीं। वो दोनों दोबारा कर दो। बव्वानी, बव्वान हमने भी पढ़ा है ना, दरबान को बोलते हैं। दरबान तो सही है, वो थोड़ा सा ना आगे पीछे हो रहे हैं लफ्ज, दोबारा से करना जरा। अ, वो दोनों दरबान नेक हैं। या देखो आयशा, मुझे ऐसा लग रहा है, मैं तुम्हें बताती हूँ मुझे लग क्या रहा है, तुम बताना सही है कि नहीं। अगर हम कहते हैं हुमा बवाबानी सालिहानी, ठीक है, तो हम मुब्तदा कहेंगे हुमा है, और खबर जो है बवाबानी सालिहानी है। ठीक है, तो हम इसका तर्जुमा इस तरह करेंगे, वो दोनों नेक दरबान है। ठीक है। अच्छा, जी अब अगर मैं इसको ऐसे करूँ ना, हुमल बवाबानी, ठीक है, हुमल तो फिर मैं कहूंगी वो दोनों दरबान, फिर खबर आ जाएगी नेक है। ये फर्क आ जाता है ना, मुरक्कब शारी जब मुब्तदा होता है, मुरक्कब शारी नहीं, समझ रही हो, जब मतलब मैं कह रही हूँ बवाबानी पर अगर अल आ जाता है, ठीक है, जी तो जी फिर ना जी। हम लोग वो उसको ऐसे करते हैं ना, वो दोनों दरबान, और फिर हम खबर को लाएंगे नेक है। लेकिन अभी राइट नाउ खबर जो है बवाबानी सालिहानी है, तो हम कहेंगे वो दोनों नेक दरबान है। थोड़ा सा एक फर्क आ जाता है ना। वो दोनों नेक दरबान है। जी जी, सिफत आपने पहले यूज कर दी ना उर्दू में। सही सही हाँ सही। हाँ हाँ, वो दोनों नेक दरबान है ना। हाँ, तो ठीक उर्दू है। में सिफत पहले ही आती है। जी जी। हाँ, और लेकिन उर्दू में अगर मतलब वो भी सही नहीं होगा ना, वो दोनों दरबान नेक है, वो फिर हो जाएगा मुरक्कब शारी टाइप का, जो मुब्तदा बनता है ना, समझ रही हो। जी जी, वो सही दोनों सही सही। नेक दरबान है, ऐसे होगा। हाँ जाहिर चलो है, आगे कर। जाहिर है। ठीक ठीक। फिर ये आ रहा है हुमा बव्वा बल कसरी। कैसी बात है ना, हुमा आ गई और हुमा का नाम तुम पढ़ रही हो, वाह वाह, वेरी गुड, क्या वेलकम है। हुमा हुमा, वेलकम वेलकम, आइए आइए। अ, चलो मुझे इसको छापा थोड़ा मारना पड़ता है, तुम बहुत लोग पता नहीं शौक क्या है। क्या कर रहे हो। अच्छा। चलो इसको ना आयशा इस तरह तीन तीन डिवाइड करो, फिर चलो तुम थर्ड तक ठीक है करना, ठीक है सही। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अहलन व सहलन व मरहबन या उख्ती हुमा। हाँ, चलो। इसकी जवाब में क्या कहेंगे यार, समझ में नहीं आ रहा। या सालन का जवाब क्या होगा, ये भी तो बताया करो यार। शुक्रन शुक्रन। शुक्रन शुक्रन शुक्रिया। शुक्रन, सही आना। चलो। हुमा बव्वा बल कसरी। तो देखिए, अब ये आपका मुजाफ मुजाफ इले बन रहा है। और मेरे ख्याल से ये भी ना आपका पहले जुमला। सबसे पहले ना मुब्तदा खबर बताया करो, वरना उधर ही आधे मसले हल हो जाते हैं। जी जी जी। हुमा बव्वा बल कसरी, हुमा मुब्तदा हो गया आपका, बव्वा बल कसरी ये मुजाफ मुजाफ इले बनकर ना खबर हो रहा है। हम्म। मुब्तदा। तो ये हो रहा है वो दोनों कसर कसर क्या पढ़ा था हमने। महल होता है ना मेरे ख्याल से। महल महल। वो महल के दोनों दरवाजे हैं। नहीं, दरबान दरबान। दरबान दरबान। दरवाजे बोल के वो सॉरी। महल के नहीं, ये जुमला इसमें है तो है भी लगा उसमें। जी। वो महल के दो दरबान हैं। वो महल के दो दरबान हैं, हाँ अभी मुझे तो सही लग रहा है, ठीक है, एक और कर लो। अब वाह बल कसरी स्वालिहानी। अब वाह भी है, नहीं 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 नहीं, अब वाह बल है, सॉरी। अब हाँ वाह बल बिल्कुल ठीक कसरी जवाब है। स्वालिहानी। हम्म। क्या क्या अब बव्वाब बव्वाब। अच्छा। क्या दोनों नेक देखो देखो, दरबान। एक मिनट, सबसे पहले आयशा, सबसे पहले मुब्तदा खबर अलग किया करो, वरना फिर गड़बड़ होती है। ओके ओके, ठीक है। मुब्तदा आपका ये है बव्वाब अल कसरी, महल के दरबान। क्या महल के दोनों दरबान नेक हैं। हाँ अब सही हो गया, ठीक है ना, क्या महल के दोनों दरबान, ये सिफत नहीं आ रही है, खबर आ रही है इस वाले हाल में। सही है। चलो अब मैं कर देती हूँ, इन्ना बवा बयिल कसरी सालिहानी। अब बवा बयिल कसरी इन्ना का इस्म है, और सालिहानी इन्ना की खबर है, तो हम कहेंगे बेशक महल के अम, दरबान, अब ये जमा बस सिंपल जमा आ गया, बेशक महल के दरबान नेक हैं। ठीक है, सालिहानी तो इन्ना की खबर तो मरफू ही होती है। फिर है यदानी नहीं नहीं नजीफतानी। नहीं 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 नहीं, गलत हो रहा है, गलत हो रहा है। बेशक महल के दरबान, अच्छा ये वही है मुसन्ना है। अच्छा अच्छा, मुसन्ना को वो कर दिया, मंसूब कर दिया। अरे यार अरे, ये चक्कर हो जाता है यार में, ठीक है ठीक है ठीक है। बेशक महल के दोनों दरबान नेक हैं। अच्छा ऊपर आ रहा था दोनों दरबान नेक है, और यहाँ पे इन्ना लगा के ना बवाबियल हो गया, ठीक है ठीक है। बेशक महल के दोनों दरबान नेक हैं, सालिहानी।
تھینک یو صحیح یار. چلو یدانی نظیفتانی و رجلانی و سخطانی. اچھا یدانی نظیفتانی، یدانی اس میں یار الف لام تو نہیں آ رہا، ایک منٹ رکنا مجھے ذرا سوچنے دینا اس کو. یہ پھر یہ جملہ اسمیہ نہیں ہو سکتا کیونکہ یدانی کو معرفہ تو نہیں بنایا. اس کو میں ٹرائی کرتی ہوں، ایک منٹ رکنا. دونوں صاف ہاتھ، ہوں، نہیں، دونوں صاف ہاتھ اور دونوں میلے پاؤں. ایسے لگ رہا ہے یار، مرکب توصیفی پلس مرکب توصیفی، یوں ہو رہا ہے یہ ہے. جی سخیتانی کی میننگ یہ ہوں گے، سخیتانی کی میننگ دونوں. ہاں سخن ہوتا ہے نا، وسخن میلا، تو اچھا یہ ہو گیا سخطانی اس کی، کیونکہ رجل جو ہے مؤنث ہے اس لیے سخطانی کر دیا نا. ٹھیک ہے، دونوں ہوں صاف ہاتھ اور دونوں میلے پاؤں. ٹھیک ہے. ہوں پاؤں تو نہیں، ٹانگیں ہوتی ہیں پوری کی پوری ٹانگ نا اوپر سے نیچے، یہ ڈرل ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے. پھر ہے یدا طفلتی زیدن وسخطانی. بچے نہیں، بچی، سوری، بچی کے دونوں ہاتھ. ٹھیک ہے. یار سوری، زید کی بچی کے دونوں، یہ پیچیدہ مرکب اضافی ہے. ٹھیک ہے. زید کی بچی کے دونوں ہاتھ میلے ہیں. ابھی صحیح ہو گیا نا. ٹھیک ہے. یہ مرکب، یہ جملہ اسمیہ ہے جس میں پیچیدہ مرکب اضافی مبتدا ہے اور خبر ہے مفرد وسیخاتانی. تو زید کی بچی کے دونوں ہاتھ ہو گیا، اور جو ہے میلے ہیں. نمبر 7، رجلا طفل المعلمت الصغیر نظیفتانی. اچھا اب ہو گیا رجلا طفل المعلم، یہ پھر صغیری، اور یار یہ پورا کا پورا نا، میں بتاتی ہوں کیا یہ پیچیدہ مرکب اضافی نہیں ہے. نہیں، ہوں یا سوچنے دے. چھوٹی معلمہ، ایک سیکنڈ سے یار یہ نا ذرا کمپلیکیٹڈ ہے، مجھے سوچنے دے گا. دونوں ٹانگیں ہو گیا پہلے تو، اور طفل ہو گیا بچہ، آگے ٹیچر چھوٹی. یہ معلمہ کی خبر آ رہی ہے. یار ایک منٹ، یار ایک منٹ، سوری یہ اب ٹائم یہ لگا. بچے کے ہوں، ٹانگیں، چھوٹی ٹانگیں پاس چھوٹی صاف ہیں. چھوٹی ٹیچر. اچھا دیکھیں یہ ہوگا چھوٹی ٹیچر کے بچے کے دونوں ٹانگیں. معلومات چھوٹی کے ٹیچر بچے ہے. چھوٹی ٹھیک ہے نہیں نا، ہوگا. چھوٹی ٹیچر، ایسے چھوٹی ہی ہوگا. ٹیچر کے بچے، ایک منٹ، چھوٹی ٹیچر کے بچے کے دونوں ٹانگیں صاف ہیں. کمال ہو گیا، زبردست. ہو گیا، اچھا شکر ہے. تو یہ اس کا مطلب ہے یہ ہے پیچیدہ مرکب اضافی ہے. ٹھیک ہے. اور جس پلس کا سمپل اگر ہم بنائیں گے تو ہوگا رجلا طفل المعلمتی. ایسے ہوتا تو ہمیں سمپل رکھتا کہ بھائی ٹیچر کے بچے کے دونوں ٹانگیں. اب ہم صفت لے آئے ہیں اس کی مضاف الیہ کی، یعنی معلمہ کی، اسی لیے صفت مجرور فارم میں آ رہی ہے آگے. ٹھیک ہے. تو اس سے ہمیں پتا چلا کہ یہ ہوگا چھوٹی معلمہ کے بچے کے دونوں ٹانگیں، اور نظیفت آنی خبر ہے. یہ ہو گیا آپ کا مطلب مفرد. ہاں جی سجوما آپ کر لیں ذرا یہ 8 سے 10 تک. کوشش کرتی ہوں انشاءاللہ. رؤوس الجبال جمیلۃ. رؤوس کی مین کیا ہے؟ بہت بال، سارے سر. اچھا، سر، ہاں سر. رؤوس الجبال، جبال کسے کہتے ہیں؟ پہاڑ. پہاڑ. پہاڑ کے سر خوبصورت ہے. نہیں نہیں، ال آ گیا نا تو یہ ہوگا صفت ہے اس کی، سروں کی. تو پہاڑ کے خوبصورت سر. اچھا پہاڑ کے خوبصورت سر، ٹھیک ہے، پہاڑ کے خوبصورت ہوں سر. ہاں، پہاڑ ہوں کے خوبصورت سر، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا اس میں کیا تھا؟ اس میں مبتدا جو ہے وہ آپ کا رؤوس ہے. مبتدا یہ جملہ ہی نہیں ہے نا، یہ جملہ ہی نہیں ہے، اس نہیں میں ہاں اس مبتدا میں نہیں آ رہا، ہاں رؤوس ہے. اس میں تو میں یہ کہتی کہ غلط ہو رہا ہے نا، یہ تو کچھ یہ مبتدا ہے ہی نہیں. المعلم المدرس مدرستی مجتہدون. ہوں. کیا معلم المدرسہ، کیا مدرسے کے معلم مجتہدون محنتی ہیں. صحیح ہو گیا. اچھا الحمدللہ. ان معلم مدرستی مجتہدون. کیا معلم المدرسہ، کیا میرے مدرسے کا کیا معلم، نہیں، اس میں حرف نہیں استفہام نہیں ہے نا، سوری کیا سوری، ہاں نہیں بے ہے. شک بے شک میرے بے شک، ہاں ان بے شک میرے مدرسے کی کا معلم نہیں نہیں، میرا مجتہدون. نہیں ہے، میرا نہیں ہے.
میرا نہیں کیوں؟ خالی مدرسے کی. یہ معلمین معلمی وہ مدرسہ. ہے، نون ڈراپ ہو رہا ہے معلمینا کا. اچھا، بے شک مدرسے کی معلم محنتی ہیں. صحیح ہے. چلو عائشہ تم کرو، فرسٹ 3 کر لو. جی، وہ دونوں ہم، بہادر لشکر ہیں. وہ دونوں ہما جندانی، اور بہادر کو کیا بولتے تھے؟ شجاعن. جریون تھا نا ابھی، جریون اسی کو وہ بنا. بہادر کو کیا پڑھا تھا ہم نے؟ جریدن تو نہیں پڑھا تھا. جریون بہادر. میں بتاتی ہوں پیچھے دیکھو. یہ جریون دیکھو سیکنڈ کالم میں ہے نا، سیکنڈ کالم میں تھرڈ ورڈ ہے جریون. ٹھیک ہے. جریون بہادر، ٹھیک ہے. وہ دونوں بہادر لشکر ہیں، تو یہ آ جائے گا ہما جندان الجریانی. ہما جندان ایک منٹ دوبارہ کرو. ہما ہما جندان الجریانی. جندان تو جندانی کو بھی ال لگاؤ نا. نہیں نہیں نہیں، وہ ہے نا خبر ہے نا، خبر میں ال مت لگاؤ نا. اچھا اچھا، نہیں نا ہوں لگے گا. دیکھیں نہیں نہیں نہیں. دونوں اچھا دیکھیں، بتاؤ کیسے ہما کہہ تو رہی. مبتدا ہو گیا آپ کا نا، ہما ہاں وہ مبتدا ہو گیا، سیٹ اور سیٹ ہے. بہادر لشکر دونوں موصوف صفت ہے. تو الف لام تو پھر بھی نہیں آئے گا نا، کیونکہ خبر بن رہی ہے نا، تو نکرہ آتی ہے دونوں چیزیں. دونوں دیکھو مرکب توصیفی ہمیشہ فالو کرتی ہے نا ایک دوسرے کو. تو جندانی میں اگر تم الف لام نہیں لگا رہی تو تم جری میں صحیح بھی نہیں صحیح لگا صحیح سکتی. صحیح صحیح ہاں صحیح صحیح. یہ آ جائے گا ہما جندانی اور جریانی. شاباشی. آگے چلو. کچھ بگڑے ہوئے چہرے، کچھ بگڑے ہوئے چہرے. چہرے یعنی یہ جمع آ رہی ہے، تو اب یہ غیر وہ ہے نا، جملہ تام تو نہیں ہے، تو یہ آ جائے گا آپ کا وجوہن. اچھا، بگڑے، کچھ بگڑے ہوئے چہرے. وجوہن باسرون، وجوہن باسرون. مجھے بھی یہی لگ رہا ہے. صحیح ہے. وجوہ یہی باقی باسرون. سے بگڑے ہوگا. ہے جی. چلو تھرڈ پہ آ جاؤ. بے شک زید کی دونوں کتابیں مشکل ہیں. اوہ اللہ. ان ہاں بہت چھو. بے شک ان زید کی دونوں کتابیں، تو زید کی دونوں کتابیں، تو یہ ہو جائے گا کتابئی، کتابانی، کتابہ، ہاں کتابئی. تو کتابئی نہیں، کتابانی صحیح تھا کہہ نا، رہی ہو، صحیح کہہ رہی ہو. کتابانی تھا، اور انا کی وجہ سے یہ ہو جائے گا کتابئی. کتابئی، ہاں، انا کتابئی زیدین صعب. دو زید کی دونوں کتابیں ہیں نا، تو صعبانی نا. انا کتابئی زیدین صعب زیدی. اچھا، یہ دونوں وہ ہو گیا نا مبتدا، تو یہ خبر آپ کی نکرہ ہوگی تم نے صحیح کیا صعبانی. ہے. میں کہہ رہی ہوں صرف صابن کو صابانی کر دو. باقی صحیح کیا تھا تم نے. جی جی. انا ٹھیک ہے. کتابئی زیدین صعبانی. زید کی بس مشکل چلیں گے. کتابیں. اچھا بس یہی کرنا ہے. شکر. بس وہ کیونکہ ٹائم ونڈ ہو گیا نا. ٹھیک ہے، پھر نیا سیشن اسٹارٹ. اوکے جی، جزاک اللہ خیر کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام.